بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم رحمة الله وبركاته. لبيك يا حسين کی صدا بلند کرتے ہوئے آج کا ولوگ شروع کرتے ہیں. اگر تو ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو دیر کس چیز کی ہے, فرصت میں جاؤ اور ریڈ بٹن ہوگا اسے پریس کر دو, بے شک سبسکرائب نہ کرو بس ریڈ بٹن کو پریس کر دو اور بیل آئکن کو بھی مار دینا گھنٹی, اگر نہ بیٹ کی تو نو پرابلم, بس جو دیٹ بٹن ہے اس کو کلک کر دیں. باقی کیسے ہیں آپ سب لوگ کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے گا, اور کیا حال وال ہیں, کیسے مزاج ہیں آپ لوگوں کے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. تو کمنٹ باکس نہیں آتے, میسیج نہیں آتے, دیکھنے کا بھی ٹائم نہیں ملتا, لیکن آئی تھنک نہیں آتے جو پہلی ویڈیوز بنائی ہیں اس میں. باقی آپ سب کو بتانا یہ تھا کہ لاسٹ ویڈیو اگر آپ نے دیکھی ہے تو اسے آپ کو مائی شارٹ لائف کی تھوڑی نالج ہوگی, اٹ مین کہ ان دنوں کی جو میں نے جو میرے پہ گزری وہ میں نے اس ویڈیو میں ڈال دی. تو اگر تو آپ نے وہ دیکھی ہے تو آپ کو لازمی پتہ چل گیا ہوگا کہ وہ کیا ہے, کیا میں نے ڈالا ہے. تو اگر نہیں بھی دیکھی تو اسی چینل پر ہے, میرا کوئی دوسرا چینل نہیں ہے, اسی چینل پر ہے تو جا کے لازمی دیکھ لیں. تو باقی یہ چینل ایک ہے میرا, تو میں نے سوچا ہے کہ جب یہ گرو ہوئے گا تو انشاءاللہ یہ جب گرو ہوئے گا تب ایک اور چینل بنایا جائے گا, وہ بھی صرف سوچا ہے, پتہ نہیں یہ گرو کب ہوگا. تو باقی بڑے بڑے جو بندے ہیں اس فیلڈ میں رہنے والے, اس فیلڈ کی نالج لینے والے, تو وہ مجھے سپورٹ دیتے ہیں, ان کو اگر میں بتاتا ہوں تو وہ مجھے سپورٹ دیتے ہیں, وہ مجھے تھوڑے چھوٹے چھوٹے کلپس بتاتے ہیں, کلپس بنانے کی ٹریننگ دیتے ہیں. تو آئی تھنک یہ میرے لیے کافی احساس ہوتا ہے اگر میں چھوٹا سا ویڈیو یوٹیوب پہ اپلوڈ کر دیتا ہوں اور اس سے میری فین فالوئنگ, میری لائف سے کچھ آگے پیچھے یا مجھے جاننا, یہ بڑی احساس ہوا. باقی آپ سب میری یوٹیوب فیملی ہیں, آپ سب کے ساتھ میرا رہنا, میری ویڈیو ڈالنا, میری ویڈیو اپلوڈ کرنا, یہ میرے برحق کی بات ہے. تو انشاءاللہ تو جو لاسٹ ویڈیو میں نے کہا کہ لوگ اب تھوڑے سے کلوز کریں گے, جو کہ ایک روٹین بنائی تھی, تو اسی کے ساتھ سلسلہ چلتا رہے گا. تو ہمارا 12 ربیع الاول, آپ کو پتہ ہی ہے کہ جشن آزادی کا دن ہے, جشن میلاد النبوی دن چل رہے ہیں, تو آپ کو بھی میری طرف سے جشن میلاد النبوی بہت بہت مبارک ہو. تو اس کے سلسلے میں ہمارے اسکول میں ایک پروگرام بنایا گیا ہے فیصل پبلک اسکول میں, تو اس میں میں نے تلاوت کرنے کو کہا ہے, تو دیکھتے ہیں کہ تلاوت میں کرتا ہوں کہ نہیں, ابھی نام نہیں لکھا گیا لیکن میں نے کہا ہے, تو انشاءاللہ دیکھتے جائیں گے اور آپ کو پتہ چل جائے گا. برحق میری یہ بات ہے کہ میں انشاءاللہ اس دن بلاگ بناؤں گا اپنے پورے اسکول کا فنکشن کا, ایک بلاگ میں بلاگ ہوگا تو ابھی کے ساتھ ہوگا انشاءاللہ. تو باقی ایک میری نئی چیز بتانے کی, ایک نئی یوٹیوب پہ چیز کرنے کا ایک دل تھا, یہ ہے کہ اپنے بوڑھوں کی, اپنے والدین کی, جو بھی آپ کو روڈوں پر باہر بزرگ مل جائیں نا, ان کی خاص طور پر اپنا عزت کا 100%, جو ہم سے